बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अक्सर जिक्र करता रहता हूँ कि जो तहरीक लब्बैक है उसके खिलाफ सिर्फ लिबरल सियासी जमातें नहीं हैं। हर वो शख्स तहरीक लब्बैक के खिलाफ है कि जो लिबरल माइंडेड आदमी है। खासकर उसमें सर फहरिस्त जो तहरीक लब्बैक को दीवार से लगाने की जो कोशिश हो रही है, जो जिसका पूरा पूरा किरदार है, वो है पाकिस्तान के सहाफ़ी हज़रात। मीडिया नहीं चाहता है, पर्सनली तौर पर नहीं चाहता है। वो किसी तहरीक इंसाफ या नून लीग या किसी दूसरी सियासी लिबरल सियासी जमातों की हमायत नहीं कर रहे। वो पर्सनल नहीं चाहते कि तहरीक लब्बैक आ गया है, निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाफिज हो, क्योंकि वो खुद एक करप्ट हैं, लफाफा खोर हैं, लिबरल हैं, मौज मस्ती करने वाले हैं, सब कुछ करने वाले हैं। आज मैं आप लोगों के सामने दो सीनियर सहाफ़ियों का मुकालमा रखता हूँ। एक रीमा उमर है, सीनियर लेडी सहाफ़ी है, और एक अरशाद भट्टी। इन दोनों ने तहरीक लब्बैक के हवाले से क्या बात की, क्योंकि कल जो इमरान खान ने जीसी यूनिवर्सिटी में जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से खिताब किया, एक सियासी जलसा किया, उसके ऊपर ये बहस कर रहे थे। और वो चाहते थे कि तहरीक लब्बैक भी ऐसा किसी यूनिवर्सिटी में कर सकती है। तो अरशाद भट्टी और उस लेडीज़ का मैं मुकालमा आप लोगों के सामने रखता हूँ। तो अरशाद भट्टी ने खुल के मुखालफत किया है कि नहीं, तहरीक लब्बैक नहीं कर सकती है, इमरान खान कर सकते हैं। आखिर उसकी वजह क्या है? तहरीक लब्बैक क्यों नहीं कर सकती? इमरान खान कर सकता है, तहरीक लब्बैक नहीं कर सकती। तो कल ये भी आप लोगों ने सुना होगा कि हाफिज साद रिजवी साहब ने एक लब्बैक साइंस फेस्टिवल से खिताब करते हुए एक बात की थी। वो बात भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, तो फिर आप लोगों के सामने वाजे हो जाएगा कि ये लोग क्यों नहीं चाहते कि तहरीक लब्बैक आ गया। सबसे पहले सुनो कि वो रीमा उमर और अरशाद भट्टी का आपस में क्या बात हुई, फिर उसके बाद मैं आपको साद रिजवी साहब का वो वीडियो क्लिप सुनाऊंगा। पहले वो सुनो। बात करें, क्या कल को अगर साद रिजवी जो हैं वो प्रोटेस्ट निकाल रहे होंगे, क्या उनको भी दावत दी जाएगी कि वो अपनी जो बात है वो जीसी के कैंपस में आके करें, और किसी ऑडिटोरियम में नहीं, जहां उनसे सवाल जवाब हो सके। के लिए कोई ये क्या इंटेलेक्चुअल बहस है कि टीएलपी को इमरान खान से मिला रहे हैं आप? ये इंटेलेक्चुअल बहस क्यों नहीं? यानी ये और मरियम नवाज का फराम नो है। टीएलपी और पीटीआई को क्यों ना कंपेयर करें? क्या टीएलपी एक पार्टी नहीं है? क्या वो इलेक्शंस में कंटेस्ट नहीं करती? क्या उनकी पॉपुलैरिटी नहीं है? ये अब हम लोगों ने खुद सोच लिया कि इमरान खान साहब आसमान से उतरे हैं क्या, कि उनको किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, टीएलपी से नहीं कर सकते, बाकी जमातों से नहीं कर सकते, किसी से भी नहीं कर सकते। सबसे पहले नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना। नाज़रीन, ये बहस हो रही थी कि इमरान खान ने जो जीसी यूनिवर्सिटी में तालिब इल्मों से, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंटों से खिताब किया है, तो रीमा उमर कह रही थी, जो रीमा उमर है, असल उसके बात करने का मकसद ये हरगिज नहीं था कि वो तहरीक लब्बैक को सपोर्ट कर रही है। वो तनकीद कर रही इमरान खान के सियासी जलसे के ऊपर के एक यूनिवर्सिटी के अंदर जाके, किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में, गवर्नमेंट में जाके किसी भी सियासी लीडर को सियासी जलसा नहीं करना चाहिए। उसने साथ में दलील दी हाफिज साद रिजवी साहब की कि अगर लब्बैक ऐसा करेगी तो क्या आप लब्बैक को भी इजाजत देंगे? तो अरशाद भट्टी ने कहा है कि ये कौन सी अकली बात आप कर रही हैं, ये क्या आप समझदारी वाली बात कर रही हैं कि इमरान खान और आप साद रिजवी का मुकाबला कर रही हैं? तो वो आगे से बड़ी भड़क गई और उसने सही कहा, उन्हें सही मुंह तोड़ अरशाद भट्टी को जवाब दिया, बोल दिया क्यों नहीं कर सकती हूँ? क्या तहरीक लब्बैक एक सियासी जमात नहीं है? क्या इमरान खान कर सकता है और तहरीक लब्बैक नहीं कर सकती? तो उसने खुल के अरशाद भट्टी को मुंह तोड़ जवाब दिया कि भाई अगर कोई भी कर सकता है, कोई भी सियासी लीडर कर सकता है, तो वो साद रिजवी साहब भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में इमरान खान के लिए अलग कानून है, इमरान खान के लिए अलग हकूक है, उनके लिए अलग असूल है, ऐसी नहीं चलेगी। जो इमरान खान को हकूक मिल रहे हैं, जो असूल में से जो वो चल रहा है, उसे सब सियासी जमातों को जो एक लीगल प्रोसेस के जरिए सियासी अमल में है, तो उनको इजाजत है। तो नाज़रीन, बात तो वही हो गई कि ये लोग नहीं चाहते कि तहरीक लब्बैक, वो कहते हैं कि इमरान खान और तहरीक लब्बैक का मौका, हाँ किसी लेवल पे ये कह सकते हैं कि भाई इमरान खान की पॉपुलैरिटी ज़्यादा है, वो बड़े जलसे करता है, वो एक बार हुकूमत में भी रह चुका है, इस अगर एंगल से वो बात करते हैं तो वो ठीक है। लेकिन वो क्या समझते हैं कि तहरीक लब्बैक कुछ भी नहीं है, यानी कि वो एक मजहबी जमात है, वो एक दहशत गर्द है, वो इंतहा पसंद है। इस एंगल से वो, इस जाविये से वो बात कर रहा था। लेकिन वो ऐसा क्यों कहते हैं? मैं आप लोगों के सामने एक और हाफिज साद रिजवी साहब का क्लिप रखता हूँ। कल ही एक लब्बैक साइंस फेस्टिवल से खिताब करते हुए बहुत जबरदस्त बात की हाफिज साद रिजवी साहब ने, वो सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। अक़वाम आलम के मुकाबले में खड़े होने के लिए मेरे बाबा जी ने एक जुमला कहा था, वो बड़ा खूबसूरत है।
ہم نے کہا جی ایک شخص آیا, اس نے کہا کہ بابا میں جرمنی پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں, تو بتائیں میرے لیے نصیحت کیا ہے. تو میں سب پڑھے لکھوں کو, پورے پاکستان نہیں پوری عالم امت مسلمہ کے پڑھے لکھوں کو کہتا ہوں کہ یہ جملہ اپنے دلوں پہ نقش کرو. بابا جی نے کہا ہمیں علم سے, کسی بھی تعلیم سے مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ دنیا کے جس بھی علم کو جا کے پڑھو, جہاں بھی تعلیم حاصل کرو, سائنسدان بنو, انجینئر بنو, پائلٹ بنو, دنیا کے بڑے بڑے عہدوں پر جا کر بیٹھ جاؤ, لیکن کہیں بھی جاؤ تو تمہیں دیکھ کر دیکھنے والا یہ کہے کہ یہ محمد عربی کا غلام آ رہا ہے. بس اتنی پہچان ضرور رکھنا, اتنا اپنے اندر حضور. ناظرین, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ فرق تھا عمران خان کی تقریر اور سعد رضوی صاحب کی تقریر میں. یہ فرق تھا کہ عمران خان سٹوڈنٹوں سے خطاب کرتے ہوئے اپنا رونا دھونا رو رہے تھے کہ مجھے نکالا گیا, امریکی سازش تھی, میرا ساتھ دو, جہاد کرو میرے ساتھ, ہم ایک نیا پاکستان بنائیں گے وغیرہ وغیرہ. علماء کرام سے بھی اس نے کیا. لیکن حافظ سعد رضوی صاحب نے ان سائنس اور ٹیکنالوجی کے جو سٹوڈنٹ تھے ان سے خطاب کرتے ہوئے اس نے بہت زبردست بات کی ہے. وہ کہتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی مذہبی جماعتیں جو سعد رضوی صاحب یہ تعلیم کے خلاف ہیں, تو اس نے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ شیئر کرتے ہوئے اس نے کہا تھا کہ بابا جی نے یہ کہا تھا کہ آپ کہاں بھی چلے جاؤ, دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جاؤ, جو بھی آپ نے تعلیم حاصل کرنی ہے, جس بھی ادارے میں جانا ہے, کہیں بھی چلے جاؤ, آپ کو اسلام نہیں روکتا ہے, آپ کو مذہب نہیں روکتا ہے, آپ کو کوئی مذہبی جماعت نہیں روکتی ہے, بشرطے کہ جہاں بھی جاؤ آپ کی پہچان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے. سب لوگ کہیں کہ یار واقعی یہ سچا عاشق رسول ہے, حالانکہ حلیے سے نہیں, حلیہ تو ہو تو پھر تو بہت اچھا ہے. اگر آپ نے داڑھی رکھی ہوئی ہے سنت کے مطابق, امامہ باندھا ہوا ہے, ٹوپی رکھی ہوئی ہے, وہ تو ایک ذیلی حلیہ ہے, اس سے چھوڑو. داڑھی تو آج کل فیشن بن چکا ہے, تو یعنی کہ یہ اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ داڑھی نہیں رکھو, داڑھی ہو تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اصل جو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی پہچان جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی بات آئے, ہمارے دین اسلام کے اوپر بات آئے, تو آپ کے اٹھ کے کھڑا ہو کے کہنا چاہیے کہ ہاں ہم اس کی امتی ہیں, ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع, اس کی عزت اور ناموس کا دفاع کرنے والے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ کرسچنوں کے ساتھ مل کے کرسچن بن جائیں, لبرل. یقین مانیں کہ میں ایسے دبئی میں ایسی کمپنیوں کے بارے میں جانتا ہوں کہ جو اسلامی ملک کے اندر ایسی کمپنیاں رجسٹر تھیں کہ جب وہ لوگ, ایک سیکورٹی کمپنی تھی, میرا ایک دوست تھا وہ اس میں گیا, وہ کہتا ہے کہ یار اس کمپنی میں جب ہماری فرسٹ میٹنگ تھی تو ہم کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے یہاں السلام علیکم نہیں کہنا ہے, کسی ہوٹل کسی جگہ میں آپ ڈیوٹی کر رہے ہیں تو آپ نے السلام علیکم نہیں کہنا ہے, آپ نے کہنا ہے کہ گڈ مارننگ, گڈ آفٹرنون, گڈ ایوننگ وغیرہ, اس طرح ہیلو ہائے سے بات کرنی ہے. یعنی کہ آپ سوچو کہ آپ لوگوں نے اپنی مسلم پہچان شو نہیں کرنی ہے. یہ میرے ساتھ خود واقعی ایسا پیش ہو. ایسی کمپنیاں ہیں, ایسے ادارے ہیں جہاں کہتے ہیں کہ آپ نے اگر داڑھی رکھی ہوئی ہے تو آپ وہاں ڈیوٹی نہیں کر سکتے. میرا ایک دوست ہے, وہ سیفٹی یعنی کہ اس میں الیکٹریشین سپروائزر ہے, وہ دبئی میں ابو ظبی میں اس نے کام کیا ہے, ایسے ہوٹل میں گئے تھے, وہ بولتے ہیں آپ کو داڑھی رکھنے کی اجازت نہیں ہے. حالانکہ آج کل داڑھی فیشن بن چکا ہے, لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ داڑھی نہیں رکھ سکتے. یہ بات کرنے کا مقصد تھا علامہ حافظ سعد رضوی صاحب کا اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا کہ آپ جہاں بھی چلے جاؤ, آپ کا حلیہ جیسا بھی ہو, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, آپ نے تعلیم جو بھی حاصل کی ہے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, لیکن جب ہمارے اسلام کے اوپر بات ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے اوپر بات ہے, اسلام کا دفاع ہو, دین کا دفاع ہو, تو آپ کو ڈٹ کے کھڑا ہو جانا چاہیے کہ سب لوگوں کو معلوم پڑے کہ یار واقعی یہ مسلم ہے اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عاشق اور اس کا امتی ہے. ناظرین, یہ اصل وجہ ہے, یہ وجہ ہے ان لوگوں کی کہ یہ لوگ نہیں چاہتے کہ جو مذہبی جماعتیں ہیں وہ آگے ہیں. کیوں کہ اگر کوئی مذہبی آدمی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق کرنے والا آدمی اگر کسی ادارے میں ہوگا تو وہاں اگر کوئی غیر شرعی کام ہوگا, جیسے کہ یہ جاتے ہیں, جتنے لبرل میڈیا والے ہیں جاتے ہیں, شراب بھی پیتے ہیں, عیاشیاں بھی کرتے ہیں, نائٹ کلبوں میں بھی جاتے ہیں, جھوٹ بھی بولتے ہیں, ان کو وہ لیڈر چاہیے کہ جو ان کی دکان چلتی رہے, صبح لیڈر وہ اور بات بولے, شام کو اور بات بولے اور ان کا دکان چلتی رہے. ایسے ظالم یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے حالات ٹھیک ہوں, پاکستان میں ایک نظام صحیح طریقے سے اسلامی شرعی نظام ہو, تو پھر ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی نا. دکانیں تو ان کی تب چل رہی ہیں نا کہ کوئی ایسے ڈیلی کوئی نئی خبر ملے گی, جھوٹ ملے گا, فراڈ ملے گا, دھوکہ ملے گا, منافقت ملے گی, تو یہ اپنی دکانیں چلتے رہیں گے. تو ناظرین, یہ ہے اصل پرابلم. لیکن انشاءاللہ جب آپ حق پہ ہوں گے تو پھر آپ کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. آج کل تو ماشاءاللہ کالج یونیورسٹی میں نوجوان میں کئی دوستوں کو دیکھا ہے کہ وہ صحیح معنی میں تحریک لبیک کو, بلکہ ایک مذہبی جماعتوں کو, ایک دین کی طرف وہ توجہ دے رہے ہیں. اس لیے
تو یہ ہے ناظرین اصل وجہ کہ مذہبی جماعتیں آگے نہ ہوں، اور کچھ بھی وجہ نہیں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔